میں صاحب الزمان سے کہوں یا علی مدد، بسم اللہ حیدری، اللہ ناتھان دی خیر فرمائے، بسم اللہ بزرگان دی حجاتی ہوئے، خالق کے ہر مکان سے کہوں یا علی مدد، میری سمر دعا ہے دکھائے خدا وہ دن، میں صاحب الزمان سے کہوں یا علی مدد۔ علی لال نام، میں پہلے گزارش کی تھی ساری زندگی دلیل ہے، لو چار سترہ اور جناب سناوا۔ خود ولی ہوتے ہوئے اس کو ولی کہنے لگا، سمجھدار بندے میرے سامنے بیٹھے ہو، نماز دا ویلا ہے، اذان ہوندی پئی ہے، تو اے ذکر بھی واجب نہیں اوجب ہے، کیونکہ اللہ نے امام حسین نال وعدہ کیتا ہے، حسین تو میرا ذکر نیزے تے بلند ہو کے کیتا ہے، ہن میں اللہ تیرے نال وعدہ کرنا، ہن قیامت تک تیرا ذکر ہو سی۔ آغا صاحب، اے اسے بات ہی دلیل ہے کہ جتھے بھی اللہ محمد کا نام لیتا جاندہ ہے اتھے حسین کا ذکر لازمی ہوں دے۔ اچھا جی، بسم اللہ جل جلالہ، اللہم صلی اللہ، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللهم صل على محمد، صلى الله عليه وسلم۔ سبحان اللہ، اللہم صل علی محمد و آل محمد، یا اللہ خیر العمل، اللہ
وحده لا شريك له وحده اللهم صل على محمد وآل يا زندہ و سلامت رہو مالک تم اس دن دے خود ولی ہوتے ہوئے اس کو ولی کہنے لگا شاہ جی اللہ دا پہ پہلا ولی میں ہاں دوجا ولی میرا رسول ہے تریجا ولی ہے جہاں حال تے رکوع زکات دتی کتنے ولی ہو گئے بولو ترے ولی ہو گئے اللہ ولی ہے رسول ولی ہے علی ولی ہے خود ولی ہوتے ہوئے اس کو ولی کہنے لگا اور دو جہانوں کا جلی نورِ جلی کہنے لگا میں ادا کر چکا تخلیق جب نورِ علی کو کبریا ارے اتنا اعلیٰ تھا کہ خود اللہ علی کہنے لگا سبحان اللہ یا علی یا علی زندہ و سلامت ہو اتنا اعلیٰ تھا کہ خود اللہ علی کہنے لگا لو نماز اور حسین دا لازم و مذموم رشتہ ہے اذان تو سنی بیٹھے ہو تو میں چاہنا جو میں بڑی جلدی دے نال جناب نو نماز دے متعلق قصیدہ سنا جو نماز ہے کیا علی کی جان محمد کا زین زندہ ہے شاہ جی اے قرآن پاک اچ اللہ پیادہ شہید زندہ ہے بولو تو تھوڑا تھوڑا بولو میرے نال شہید زندہ ہے قبلہ انجی گالے اللہ قرآن چاکیا ہے تاں سا من لے جی کسے بندے دی جرت نہیں جو اس بات دا انکار کرے اللہ کیا شہید زندہ ہے سنیا سب نے لیکن ویکھیا کسے نے نہیں انجی گل ہے ڈٹھا کسے نے نہیں اللہ کیا سی من لے اللہ دے رسول فرمایا سی من لے تاں علی کی جان محمد کا زین زندہ ہے کیویں زندہ ہے سرکار حسین کریم کربلا نے کربلا تو لے کے شام تک نیزے تے قرآن پڑھ کے دسیا ہے جو شہید زندہ ہے آئے دری انجی گالے بھائی جان تھوڑا تھوڑا بولیا کرو اسی اس شہید نو مننے والے جائیں قرآن نیزے تے پڑھے تو ساں دے ذکر تھوڑا تھوڑا بولے سو تاکہ امام زمانہ سرکار نو پتہ لگے جو کیڑا سڑا ذکر سن کے خوش ہوندا پی علی کی جان محمد کا زین زندہ ہے جناب فاطمہ کے دل کا چین بولو زندہ ہے میادا نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے ایک صلوات سرکار حسین دی ذات تے بلند آوانا پڑھو آؤ لو بڑی جلدی دے نال اللہ اکبر یا رسول اللہ حیدری حیدری علی ان ولی اللہ علی ان ولی اللہ علی ان ولی اللہ زندہ آباد زندہ آباد مردہ آباد مردہ آباد سبحان واہ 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 نماز ملتی ہے حیدری تو اذان تو سنی بیٹھے ہو تو نماز دے متعلق دو شعر میں پڑھنا چاہنا اجازت دینا کہ پچھلے ماتمی بیٹھے ہو قبلہ او ماتمی ماتمی نہیں جڑا نمازی نہیں شاہ جی او نمازی نمازی نہیں جڑا ماتمی نہیں کیونکہ نماز اور حسین دا رشتہ لازم و مذموم ہے جتھے اللہ دا ذکر ہے اوتھے حسین دا ذکر ہے جتھے نماز ہے اوتھے حسینیت ہے تو میں دا اے راز سی گا اے راز وچ کہ لطف کتنا نماز وچ توجہ یار اے راز سی گا اے راز وچ کہ لطف کتنا نماز وچ کیوں حسین سجدے چو سر نہیں چایا حسین اج وی نماز وچ سبحان اللہ حسین اج وی نماز وچ ایک صلوات سرکار دی ذات تے بلند آواز نال اے نماز وی عبادت ہے آل محمد دا ذکر عبادت ہے حسین دا ذکر عبادت ہے تو جڑے عشق دے نمازی بیٹھے ہو میں انہاں واسطے دو دے دو شعر نماز دے حوالے نال جو تساں سرکار محمد دی ذات تے نعتاں سنیاں حسن علی بادشاہ دے قصیدے سنے حسین دیاں ملکتاں سنیاں لیکن جس ذات واجب نے ساڑھے تے نماز فرض کیتی ہے
واجب کیتی ہے میں اس مالک دی قائم کیتی ہوئی نماز دے متعلق دو تے دو شعر ایک صلوات آل محمد ذات تے بلند آواز اللہم یہ نماز ہے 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 یہ نماز جڑی با جماعت پڑھی رہنی پئی ہے یہ نماز میں حلالی و موالی دسنا چاہنا اس نماز دی فضیلت کیا ہے یہ نماز ہے زندہ و سلام درود سونا استقبال کیتا ہے یہ نماز ہے یہ نماز ہے قبلہ الصلاۃ معراج المومنین جی نماز مومن دی معراج میدان ماتمی عہدہ دارو سید سردار تشریف فرماؤ اس مالک دی کتنی کریمی ہے جے نبیاں نو معراج اوکھی کروائی ہے لیکن مومن واسطے معراج نماز وچ انجی گل ہے نا تائیں ادا پیا یہ نماز ہے یہ نماز ہے پہلی سطر جناب نے بڑے سونے انداز نال وصول کی تھی کیونکہ ادب والے گھرانے کا ذکر ہے ہمیشہ ہی وہ کوشش کرتے ہیں جو ادب نال پڑھیے پہلی سطر میں جناب کے حوالے کی تھی یہ نماز ہے یہ نماز ہے ایک سطر اور جناب شاہ جی سننا چاہنا یہ نماز ہے یہ نماز ہے ذہنی معیار بلند کر کے کمر انجم کی بات کے بعد کسرے بطول میں جو پلی کسرے بطول میں جو پلی پنج تن لدی جو نیاز ہے یہ نماز سبحان اللہ سبحان اللہ یہ نماز ہے مل کے بولو حیدری سبحان اللہ زندہ و سلامت رہو اللہ تعالیٰ واسطہ رکھے چلو جڑے بیٹھے ہو پوری توجہ نہ سماعت فرماؤنا کیونکہ کچھ بندے الیکشن دے تھکے پئے اس واسطے نہیں آندے پے جی یہ انہاں بادشاہاں دا ذکر ہے جنہاں دا ذکر ہمیشہ قائم رہنا انجی گل ہے نا یہ وقتی طور تے بادشاہی ہیں لیکن سرکار محمد والے محمد دی بادشاہی ازل تو لے کے اب تک قائم رہنی ہے کسرے بتول میں جو پلی شاہ جی پانچ تن نے دی جو نیاز ہے تو ساں شاعری سمجھتے بھی ہو لکھتے بھی ہو شعر سنانا چاہنا آڑ ساواں جتنی میری ماواں بھیڑا پردے چاہیے بیٹھی امام حسین دا ذاکر ہون دی حیثیت نال میں انہاں تک پیغام پہنچانا چاہنا کیونکہ مجلس حسین پیغام دی جگہ ہے شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات جی انجی گل نا آڑ ساواں مخدومہ کائنات دے پتراں دا نوکر ہون دی حیثیت نال گل کیڑی آکھنا چاہنا زہرا سنا یہ ہوئی سوچ کر کرنا قضا سبحان اللہ تواڑی زندگی آن زندہ سلامت رہو بات مکمل کرنا چاہنا زہرا سنائے ہوئی جدا زہرا سوچ کر کرنا قضا دنیا میں جو کر دے دنیا میں جو کر دے سکی معاشر میں چارہ ساز ہے یہ نماز ہے یہ نماز ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری
بسم اللہ کرام زندہ و سلامت رو اللہ تعالیٰ وزدہ رکھے میں شرمے چارہ احساس ہے ذہنی میار یقیناً جناب دا بلند کیونکہ عرصہ دراز تو حسین دا ذکر سنو ہے تشریف فرماؤ بزرگ تشریف فرماؤ پڑھے لکھے باپ تشریف فرماؤ قبلہ نماز دے حوالے نال ایک شعر ہور پڑھنا چاہنا لیکن توجہ شرط ہے جی عقیدے والے لوگ تشریف فرماؤ قبلہ سرکار محمد گئے معراج تھے سارے جان دے بولو میرے چپ بیٹھے تانوں بھی پتا ہے نا جی سرکار گئے معراج تھے لمبا سفر کر کے معراج تے گئے اللہ دا میرا سونا محمد تو زمین چھوڑ کے تے عرش تے آ گیا ہے تو تیری وڈی مہربانی لیکن میرا سونا محمد میں تینوں سب تو انمول تحفہ ہی دینا جو میں تیرے تے تیری امت تے پانچ نمازاں فرض کر چھوڑی ہیں آقا صاحب جو صاحب کام بھی گزرے انہوں تے ڈھیر ساری نمازاں آئے دن لیکن سرکار محمد کائنات دے شہنشاہ تھے اللہ فرمایا سونا محمد میں تیرے تے پانچ نمازاں تیری امت تے فرض کر چھوڑیاں سرکار محمد ارشتوں فرشتے آ گئے تو سوال پیدا ہوتا ہے صدا تو عزام اے مومنین کہ اللہ نے پانچ نمازاں کیوں فرض کی تھی ہیں سوال پیدا ہوتا نا جی جو ڈھیر سارے نبیاں تھے ڈھیر ساری نمازاں آئے دن لیکن سرکار محمد تے سرکار دی امت تے اے پانچ نمازاں کیوں فرض کی تھی ہیں جڑی سمجھ مینوں آئی ہے میں شیر دی شکل چ جناب دسنا چاہنا گل کری آکھنا چاہنا کرنا شکر میرا ادا ادا ہو گیا حیدری اللہ توڑے زندگیاں براز فرمائے بسم اللہ کرا خالق بے نیاز دا چاچا جی مقصد کیا ہے ایم کیڑا ہے اللہ دا گل کیڑی آکھنا چاہتا مال کے کن گل کیڑی آدھا پیا ہے کرنا چکے میرا ادا میں نے کیے پنج تر ادا یہ بھی پانچ ہے وہ بھی پانچ سبحان اللہ یہی پانچ تو میرا راز ہے یہ نماز ہے علمدار بھائی شاہ جی میں دو شعر پڑھے کئیاں بندے خوش ہو کے سنے کئیاں سر تو ٹپا چھوڑے لیکن جڑا ہن شعر پڑھنا چاہنا جی کائنات دے امیر شیعاں دے پیر تے ایک بندے سوال کیتا ہے مولا نبیاں دے مشکل کشا ہو جی کائنات دے مشکل کشا ہو سرکار لیکن اسی سنے ہیں تو ساں ایک رات وچ ایک ہزار رکعت نماز پڑھ دے جاگ دے بیٹھے ہو سرکار فرمائیں بندہ خدا نہ تو میں اس مالک دی جنت دے لالچ تو نہ جہنم دے لالچ دے خوف تو صرف نماز اس واسطے پڑھدا جو ہے ہی لائق سجدہ جی او مالک کن ہے ہی لائق سجدہ قبلہ سرکار امیر کائنات نماز پڑھ دیں اچھا جڑے پڑھے لکھے بیٹھے ہو یقیناً فارسی بھی جان دے ہو سو نماز اے اردو زبان دا لفظ نہیں نماز فارسی زبان دا لفظ ایویں گل علمدار بھائی دو لفظ کٹھے ہوئے نم اور آز نم مدن کوئی شے سلی ہو جاوے بولو تر ہو جاوے گلی ہو جاوے نمی آ جاوے اور آز آدن بھاگوں اگ نوں ٹھیک ہے نا جی انہاں دو لفظاں دا مجموعہ بنیا نماز اور عباس بھائی اے نماز دا لفظ ہے فارسی زبان دا کیونکہ فارس دے رہن والے لوگ او مالک اگے انج بات کردے جو باب لیندے ہن تے وا دعا منگدے ہن جے ویلے اکھاں تر ہو جاندیاں باب بھج ویندی ائی او سمجھ ویندے ساڈی دعا قبول ہو گئی بولو تے صحیح یار میں تانوں نہیں آدا پیا تانوں اک سمجھا کے گل سنا دے تو ساڈی دعا آغا صاحب تو ساڈے تو بہتر جان دیو دعا قبول ہو گئی مستجاب ہو گئی دو لفظاں دا مجموعہ ہے نماز نم اور آز ہن اسے بات تے غور فرمانا علی بادشاہ دے کول آ کے ایک بندے سوال کیتا ہے
یا ایلو صاحب تو صحیح اے نماز تہاڈا اور تے نماز دا رشتہ کیا ہے بولو کچھ بندے گھبرائے بیٹھے ہیں جو اے گلاں مولوی کر دین ہیں اے گلاں مولوی صاحبان کر دین لیکن آئی ذاکر کمر انجم پہ کر دیں بابا نہیں اے آل محمد دا اے اسی ذمہ دار نوکر ہاں ساڈا بھی حق بن دے ساری گلاں مولویاں تے نہیں چھڈی دیاں سرکار محمد کائنات دے شہنشاہ دے نوکر علی بادشاہ فرمیندن آؤڈا ساواں جو میں علی اور نماز دا رشتہ کیا ہے علی دا اور نماز دا ناتا کیا ہے علی دا اور نماز دا سلسلہ کیا ہے امیر کائنات فرمیندن کعبہ میرا آنگن بنا نماز کا بات بنا سبحان اللہ سبحان اللہ تڑے نو سلام یار زندہ و سلامت رہو بات مکمل کرنا چاہنا سائیں فرمین دل کعبہ میرا بنا میں نماز کا سبحان اللہ جیندے واسطے لو بسم اللہ کرا سبحان اللہ ورنہ نماز جہاد ہے مالک تانو سلامتی دے بہت سونا تسا استقبال کیتا ہے کیونکہ میں اذان دے مطابق میں جناب نو قصیدہ سنا دیتا ہے تو دل بن گیا جو ایک قصیدہ ہے میں نے کل حسرت رہ گئی سرکار امام رضا بادشاہ دی شان دا کیونکہ کل 11 زکات گزری ہے آج 12 زکات ہے تو اس واسطے سکھ چین سے سوتے ہیں مسافر اس واسطے سکھ چین سے سوتے ہیں مسافر کیوں مشہد میں میرا مولا رضا جاگ رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ مشہد میں میرا مولا رضا جاگ رہا ہے والی خراسان والی مشہد کائنات دے بادشاہ دی مالک نوں اے ہر کسی نوں زیارت نصیب فرماوے میری تو دعا ہے اس مجلس حسین وچ تو میڑا منظر ماحول ڈٹھا ہے اے مینوں فرمائش قصیدے دی میں جناب نو کیونکہ شاعر ہاں دل کردہ جڑوں میں کلام لکھاں میں بزرگاں سادات نو سنا کے دعا لواں اور منظوری علی جائے شاگردیز جی تو مالک انہاں سیداں زندگی دراز فرماوے میں منظر ماحول والی خراسان دی بارگاہ چاچا خورشید حسین ڈٹھا ہے نا او میں جناب نو قصیدے شکل چ رنگ چ وکھانا چاہنا اے سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری چوکھٹ پہ سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری چوکھٹ پہ سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری چوکھٹ پہ سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری چوکھٹ پہ سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری چوکھٹ پہ منظر سجدوں کا اللہ ناتھا دی خیر فرماوے مالک تانوں عزت دے وے سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری ہی چوکھٹ پہ جھکتا ہے رضا مولا بات مکمل کرنا چاہنا جڑے جوان ماتمی ادادار بیٹھے ہو سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری چوکھٹ پہ سجدوں کا سر بھی سجدے میں تیری چوکھٹ پہ جھکتا ہے رضا مولا جھکتا ہے رضا مولا چاند اور سورج دھرتی امبر سب تیری جوتی کا سورج دھرتی امبر سب تیری جوتی کا صدقہ ہے رضا مولا بسم اللہ کرام تو سا جیو تارے بچڑے جیون جھکتا ہے رضا مولا صدقہ ہے رضا مولا ہر شاہ انہوں نے صدقے چے اے چا
14 دے صدقے چ اللہ کائنات نو خلق کیتا ہے، باقی ہر شے انہاں دے صدقے چ۔ انجی گل ہے نا۔ ہن شعر پڑھنا چاہنا جڑے زوار بیٹھے ہو، امام حسین بادشاہ دے، شاہ نجف دے، والی خراسان دے، انہاں واسطے شعر۔ قبلہ والی نجف دے روزے گیا شاہ جی، اے 2017 چ کیا ڈٹھا ہے جو روزہ امیر ممکنات دا ہے تے پرچم اتنے سرکار وفا دا ہے۔ تھوڑا تھوڑا بولنا میرے نال، کوشش کرو متا بول ہی پو۔ پرچم اتنے سرکار وفا دا ہے۔ بابا جی حسین بادشاہ حرم پاک دی زیارت کیتی، کیا ڈٹھا جو روزہ امام حسین بادشاہ دا ہے تے پرچم اتنے سرکار وفا دا ہے۔ تیرے غازی تے مرید بیٹھے ہو، جاگنا یار۔ والی خراسان دے روزے تے آئے، کیا ڈٹھا ہے روزہ والی خراسان سرکار امام رضا بادشاہ دا ہے، پرچم اتنے تیرے میرے علما والے پیر دا لگا ہوا۔ بس انہاں گلاں نوں ذہن چ رکھ دیاں، شعر تے پوری توجہ چاہنا۔ میرے دل چ اس مالک خالق نے گل کیڑی پائی، میں منظر ڈٹھا ہے تے گل کیڑی آکھنا چاہنا۔ سورج تیرے گنبد پہ سجدہ کرنے آتا ہے، جب تیرے گنبد پہ علم غازی لہراتا ہے۔ سارے بولو حیدر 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 حیدر، مل کے سارے بولو حیدری۔ میں بسم اللہ کرا، گل کیڑی آکھنا چاہنا۔ سورج تیرے گنبد پہ سجدہ کرنے آتا ہے، جب تیرے گنبد پہ علم غازی لہراتا ہے۔ یوں لگتا ہے مولا غازی آج بھی تیرے سر پہ، یوں لگتا ہے مولا غازی آج بھی تیرے سر پہ، رہتا ہے رضا مولا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تندرستی عطا فرماوے، صحت عطا فرماوے، مالک ذکر قبول فرماوے، الہی آمین، اس دا عظیم اجر عطا فرماوے۔ کیونکہ فطری گل ہے شاہ جی، جس ماں دے پتر نال پیار کیتا ونجے ماں ڈھیر دعاواں دیندی۔ ساڈا اظہار محبت حسین بادشاہ نال، مولا رضا نہ بولو تے صحیح یار، انجی گل ہے۔ یقیناً مدینے والے سید ساڈے تے راضی بیٹھے نے، مالکستان دے وی واللہ با حسین۔ اچھا اے بندہ الیکشن چ کسی دی شاہ جی کمپین کرے نا تو خوش ہو کے نوکری دیندا ہے۔ اسی آل محمد دے نوکر ہیں، سانوں یقین ہے سانوں دنیا بھی مل سی، سانوں جنت بھی مل سی۔ انجی گل ہے نا۔ ہر شاہ انہاں دے وس چ، انہاں دے اختیار چ۔ میں گیا ایران چ تو میں ڈٹھا علمدار بھائی تساں ہی گئے ہو سو، جو امام رضا بادشاہ دے حرم دے آسے پاسے بڑی خوشحالی ہے۔ حالانکہ سمجھدار بندے بیٹھے ہو، کسی ملک چ ذرے مبادلہ نہ آندا ہوئے وہ ملک نہیں چلتا۔ انجی گل ہے، آمد و رفت نہ ہوئے، ذرے مبادلہ نہ ہوئے، ملک نہیں چلتے، مشکل ہو جاتی ہے۔ انہاں حکمرانہ واسطے بھی ٹھیک ہے، انہاں دے وزیرہ مشیرہ واسطے بھی۔ لیکن میں ایک عالم دین تے بھائی جان سوال کیتا ہے، میں کہ آغا صاحب دساؤ تے صحیح، میں اپنے ملک پاکستان چ بھی سندا جو واحد ایران ایسا ملک ہے جڑا خود کفیل ہے، جویں تساں بیٹھے ہو ہیں، ایویں خود کفیل ہے۔ دساؤ تے صحیح، نہ کسی کو امداد لیندا ہے، اور واحد ایران ایسا ملک ہے۔ پاک ممبر تے کھڑ کے آدھا پیا جائیں، صرف آخیا ہے سپر پاور صرف اللہ ہے، باقی ہر کوئی امریکہ نو منیندا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ تو جو ویک سو میرے پاس ایویں میرا ہاتھ نپ کے آغا صاحب فرمیندے آت نو ساوا کمر انجم، تو بھی ذاکر ہے، تیرا والد بھی ذاکر ہے، دوجی پوچھ تو امام حسین دے نوکر ہو، آڑے ساوا اس حرم دی زیارت کیتی ہے؟ میں کہ ہاں جی۔ آزاد جواب دے ماں سوال کیتے، میرے پاس ایک گل کیڑی آتا ہے، پابندی میں ملک کا چلنا کتنا ہی مشکل ہے، تیرا روزہ ہر ایک پابندی کا واحد حل ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ان ہاتھاں دی خیر ہوئے، بسم اللہ بزرگاں زندگی ہوئے۔ جی میں بسم اللہ کرا، زندہ بات پسند آئی نا جناب نو، تارے ذہن تے نقش ہو گئے سی۔ زندہ سلامت، گل کری آخنا چاہنا، پابندی میں ملک کا چلنا کتنا ہی مشکل ہے، تیرا روزہ ہر ایک پابندی کا واحد حل ہے، ملک ایران کا ہر ایک مومن تیرے ہی لنگر پہ، ملک ایران کا ہر ایک مومن تیرے ہی لنگر پہ، پلتا ہے رضا مولا۔ بسم اللہ کرا، زندہ و سلامت رو، پلتا ہے رضا مولا۔
راضی بیٹھے ہو، بس ایک دو سطرہ پڑھ کے تو میں امال مجلس مکمل کرنے واسطے مصاحب پڑھ سا، تو مالک تعالیٰ اس دا عظیم اجر عطا فرماوے. یہ لازمی ہے، یوں ہی دارائن نہیں در پہ جھکا رکھی ہے. قسم خدا دی حسین ایڈا کریم ہے. علامہ غزنفر صاحب فرمانے ہوتے ہیں جو حسین خطرناک حد تک کریم ہے، جتنے حد ہی مک جاتی ہے کریمی دی. انجی گل، یوں ہی دارائن نہیں در پہ جھکا رکھی ہے، تو نے ہر مرض کی اکسیر دوا رکھی ہے. تیری حکمت کے حسین ابن علی کیا کہنے، تیرے لنگر میں بھی قدرت نے شفا رکھی. سبحان اللہ. تو انہاں سخیاں دا ذکر کردے ہویاں، واللہ با حسین عرصہ دراز گزر گیا، سن 88 تو لے کے ہن 2018 پہ چل دے جی. میں اپنے بزرگاں نال وی سرکار دی مدد سرائی کیتی ہے. واللہ با حسین مالکاں کوئی کمی نہیں چھوڑی. انجی گل، عزت دیتی ہے مولا، شہرت دیتی ہے، دولت دیتی ہے، گڈی دیتی ہے، مکان اپنا دیتا ہے. اور امام حسین دی کریمی نال، کیونکہ سرکار دے خزانے چاہتے، بولو تو صحیح یار، میرا کلے دے نہیں تاڈا بھی ہاتھ ہے، اساں بھی امام حسین دے منگتے ہاں، امام حسین دروازے تو پیندے ہاں. اے جو کبھی خالی اٹھے نا کس سخی کا ہاتھ ہے، جو کبھی خالی اٹھے نا کس سخی کا ہاتھ ہے، جو کبھی خالی اٹھے نا کس سخی کا ہاتھ ہے، جو کبھی خالی اٹھے نا کس سخی کا ہاتھ ہے، جو کبھی زندہ سلامت رہو. بڑی مہربانی، کس سخی کا ہاتھ ہے؟ جنہیں بندہ کمبر صاحب نے سنے ہیں جی، میرے والد بزرگ غلام اکبر انجم نے سنے ہیں جی، عاشق بی اے صاحب نے سنے ہیں. انہاں دے رب دے نال ایک دا ایک شعر پڑھنا چاہنا. آڑساواں واللہ با حسین، حسین دی مجلس بندیاں نوں نیڑے کرن واسطے، دور کرن واسطے نہیں. آ میں ایک منصفانہ بات کرنا چاہنا، کیونکہ منصف مزاج لوگ بیٹھے، علی نوں مننے والا ہوندا ہی منصف. انجی گل ہے نا، ذہنی طور تے منصف ہوندا. گل کیڑی آکھنا چاہنا، شیعہ سنی بھائی بھائی بات حق کی ہے دلو، دکھ تو یہ بھائی بھائی ہو رہے ہیں دور دور، اس لڑائی میں یقیناً مولوی کا ہاتھ ہے. آدھا پیا شبیر دی ذاکرہ اے حسین مڑی، تے کیتی مجلس جے ایجاد، پہلی مجلس پڑی آئی شام دے وچ، وہ جڈا تھئی آئی سین. مجلس بڑی آئی شام دے وچ، وہ جڈا تھئی آئی سین. دوجی مجلس کبار سکینہ دے، ہائے ہائے، تے تریجی پڑی آئی شہر پھرا دے، روندے اس واسطے آ چوتھی مجلس پڑی آئی، او وطن اتے جڈا لگی آئی گل سوے سورا صدقے سورا
ਤੇ ਦੂਜੀ ਮਜਲਿਸ ਕਬਰ ਮਸੂਮਾ ਦੇ ਤੀਜੀ ਪੜੀ ਆਈ ਸ਼ਹਿਰ ਫਿਰਾ ਦੇ ਰੋਂਦੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆ ਚੌਥੀ ਮਜਲਿਸ ਪੜੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਉਹ ਵਤਨ ਉੱਤੇ ਜੱਡਾਂ ਲੱਗੀ ਆਈ ਗੱਲ ਸੁਣ ਬਸ ਮੋਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਾ ਇੱਕ ਵੈਣ ਪੜਨਾ ਚਾਹਨਾ ਆ ਗਏ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਆਂਸੂ ਮੁੱਦਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਚਾਨਕ ਮੁਹੰਮਦ ਰੁਕ ਗਏ ਮੇਰੀ ਸੈਨਾ ਦੀ ਸੱਜਾਦ ਜੀ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਸੱਜਾਦ ਡਸਾ ਦੱਸੀ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਜਾ ਹੈ ਸੈਯਦ ਦਾ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਤਾ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਵਤਨ ਮਦੀਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕਬਰੇ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਦੋ ਦੋ ਹੰਝੂ ਆ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਬੀਬੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਕੇ ਟੁਰ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਵਤਨ ਮਦੀਨਾ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸੱਜਾਦ ਇਨਸਾਫ ਨਾ ਦੱਸਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਦੀਨਾ ਬਾਹਰੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿੱਠਾ ਹੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਅੱਖ ਜਾਣੇ 1400 ਮੀਲ ਦੀ ਥੱਕੀ ਸਹਿਣ ਜਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸੱਜਾਦ ਮਹਮਲ ਬਲਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਅਤੇ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਖੈਮੇ 'ਚ ਬਿਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕ ਸੱਜਾਦ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਮੀਲ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਾਹਿਬ ਸੁਣ ਕੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਜਿੰਨਾ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਤੋਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸੱਜਾਦ ਬਸ਼ੀਰ ਮੁਹਾਰੀ ਨੂੰ ਸਾਢ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਬਲਾ ਬਸ਼ੀਰ ਮੁਹਾਰੀ ਕਰੀਬ ਆਇਆ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਏ ਬਸ਼ੀਰ ਸਾਡੇ ਆਮਦ ਤਲਾ ਮਦੀਨੇ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਕਰ ਉਹ ਜਵਾਨੋ ਮਾਤਮੀਓ ਬਸ਼ੀਰ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਗਮਾਂ ਦੀ ਪੱਟੀ ਬੱਧੀ ਕਮਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਤ ਦਾ ਸੰਦਲਾ ਬੱਧਾ ਸਿਆ ਅਲਮ ਛਾਇਆ ਏ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਸੁਚੇਂਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਏ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਕਿਵੇਂ ਡਸੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਜ਼ੈਨਬ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਨਿਭਾ ਕੇ ਵੱਲ ਆਈ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਸ਼ਾਲਾ ਕਿਸੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਰੋਵੇ ਹੁਸੈਨ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਗਏ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਭਰਾ ਮਾਰੇ ਗਏ ਇਜ਼ਤਦਾਰੋ ਬਸ਼ੀਰ ਟੁਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉੱਥੇ ਆਇਆ ਹੈ ਜਿੱਥਾਂ ਸਰਕਾਰ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਛੋਟਾ ਪੁੱਤਰ ਜਾਂਦਾ ਤਾਰੀਖਾਂ ਵਾਲੇ ਨਾਮ ਅਬੈਦੁੱਲਾ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਇਵੇਂ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਲਿਖੇ ਪਿਆ ਮਰਿੰਦਾ ਹੈ ਬਸ਼ੀਰ ਵੇਖੇ ਦਾ ਸਲਾਮ ਹੋਏ ਬੱਚਾ ਵੇਖੇ ਦਾ ਚਾਚਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਵੇਖੇ ਦਾ ਡਸਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੁੱਪ 'ਤੇ ਕਿਉਂ ਬੈਠਾ ਹੈ ਸੁਣ ਸੋ ਇੱਥੇ ਦੁੱਪ 'ਤੇ ਕਿਉਂ ਬੈਠਾ ਹੈ ਅਦਾ ਚਾਚਾ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅੱਜ ਦਾ ਬੈਠਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੇ 2.5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੱਜਣਾ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਅਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਲੇਕਿਨ ਛਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁ ਅਦਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਦਾ ਪਿਆ ਛਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁ ਲੇਕਿਨ ਜਾਂਦੇ ਆਖਣ 'ਤੇ ਮੈਂ ਧੁੱਪ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਡੀਂ ਧੁੱਪ 'ਤੇ ਲੰਘ ਪੈਂਦਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਡੀਂ ਧੁੱਪ 'ਤੇ ਲੰਘ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਬਸ਼ੀਰ ਵੇਖ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛਾ ਬੱਚਾ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਰੇਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਾ ਇੱਥਾਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਸਰਦਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਬਰ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮਾਤਮੀ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਅਬੈਦੁੱਲਾ ਹੱਥ ਨਾ ਪਿਆ ਏ ਅਦੇ ਆ ਚਾਚਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁਲ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰੋ ਜਿਹੜੇ ਟੁਰਦੇ ਟੁਰਦੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਮੇਨ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਆਏ ਕਿਆ ਡਿੱਠਾ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਲੋਕ ਖੁਸ਼ ਪੇ ਨਜ਼ਰ ਦੇਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਸ਼ੀਰ ਦੀ ਢਾਹ ਨਿਕਲੀਏ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜ਼ੈਨਬ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਨਿਭਾ ਕੇ ਵੱਲ ਆਈਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰੋ ਇਹ ਲੋਕ ਆ ਦਿਨ ਬੰਦਾ ਖੁਦਾ ਤੇਰਾ ਸਿਆਹ ਲਿਬਾਸ ਪੈ ਡਸੈਂਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਕੋਈ ਗਮ ਦੀ ਖਬਰ ਗਿੱਧੀ ਆਏ ਅਦਾ ਇੱਥਾਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਬਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਜੁੱਲੋ ਉੱਥੇ ਵਾਂ ਡਸੈਨਾ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰੋ ਅੱਗੋਂ ਕੋਈ ਬਸ਼ੀਰ ਅਤੇ ਅਬੈਦੁੱਲਾ ਟੁਰ ਪੈਣ ਸਰਕਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਜਣ ਪਿਆ ਬਸ਼ੀਰ ਉਹ ਸਹੀਦ ਉਮ ਤੇ ਉਹ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਆਮਦਨ ਖੈਰ ਦੀ ਹੋਵੀ ਆ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਗਏ ਅਤੇ ਧੀਆਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਨਿਭਾ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਈਆਂ ਕਲੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਸੈਨ ਤੇਰਾ ਮਾਤਮ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਬੜੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਵਾਲੀ ਮਜਲਿਸ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰੋ ਬਸ ਆਖਰੀ ਵਹਿਣ ਇਹ ਵਹਿਣ ਮੈਂ ਮਾਵਾਂ ਅਤੇ ਭੈਣਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਸੁਗਰਾ ਨੂੰ ਜੋ ਮੇਰੇ ਸੱਜਣ ਵੱਲ ਆਏ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਜਵਾਨੋ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ 'ਤੇ ਮੂੰਹ ਰੱਖ ਕੇ ਸੌਂਦੀ ਬੈਠੀ ਇਵੇਂ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਦੇ ਲਈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਉੱਠੀਏ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋਲ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਕੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਸ ਜਾਤ 'ਤੇ ਆਈਏ ਜਿਸ ਹੁਜਰੇ 'ਚ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਸਨਤ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸਿਹਰੇ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ ਅਸਗਰ ਦੇ ਪੀਂਘੇ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਵੇਂ ਚਾਦਰ ਲਹਾਈਏ ਇਵੇਂ ਸਾਫ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਧੂੜ ਤਕਦੀਰ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਸੂਰਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਪਈ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਹੇਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੱਲਿਆ
मैं बिस्मिल्लाह करा हाय तो तेरे वास्ते च चलो उन्हां चो एक ही नहीं वलिया शाहजी तेरी जात की कसम जेले आखे उन्हां चो एक नहीं वलिया इवें कनीरा करीब आ गया दिन मखदूमा तेरे सज्जन थक पे हो सन तेरियां फूफियां थक पी हो सन मिन्नत ला हुण उस पासे रहने जिस पासे तेरा बिरा सज्जाद बैठे इवें टुरदे टुरदे नौकरानियां दा हाला बना के शाहजी तुर पई है मेरी सैन सुगरा उस पासे जिस पासे बिरा सज्जाद तशरीफ फरमाए एक कनीज हाथ बन के आ दिए मखदूमा तू बतूल दी पोतरी है तू परदादार है अल्लाह जाने रस्ते च कौन मुसाफर बैठा है कौन परदेसी बैठा है मैं उन्होंने उठाई आवा कि बिला जनाब सज्जाद दे कोल आई जिस वैन वास्ते मैं ए मजमून शुरू किया है इवें करीब आके सलाम करके आदि परदेसी मुसाफर मेरा सलाम सैयदा दा मेरा भी सलाम आदि मिन्नत ला रस्ते तो उठी वंज साड़ी ओ मुर्शद आदि पी आँदी जड़ा वसदी हई इंदे दरवाजे ते नबी आके रुकदे ने सैयदा दा वेले वेले दी गल है जड़ा मैं वसदा मेरे दरवाजे ते मलाइका आके रुकदे ने जल्दी दे नाल वापस वलिए मातम करके आदि सैन मैं जेड़ी गल तेरे घर के मुताबक करेंदी हाँ मैनू उवें जवाब देंदा है बीबी मातम करके आ दिए कनीर सुजान मता मेड़ा कोई बिरा ही ना होवे सदके जावा बिस्मिल्ला बेणी दे बिरा सलामत रहन मता मेड़ा कोई बिरा ही ना होवे रो के आ दी नहीं सैन मैं तेरे बिरावा तो वड्डी वाकिफ हाँ तेरा बिरा कोई 18 साल का जवान है कोई 13 साल का जवान है कोई 22 साल का जवान है अल्लाह जाने वो कौन परदेसी है जिंदी कमर झुकी हुई है जरा अखियां च खून पिया रोंदा है जिंदे सर दे वाल च धूड़ पई हुई है बीबी आदि कनीज हो सकता है मेरे नाने मुहम्मद की कबर का कोई जाहिर होवे उन्हें तकलीफ ना दे बस उन्हें आख हुसैन की धी पई आदि है अगर उठी नहीं ना सकता इतनी मेहरबानी कर तू कंड वला के बहरो मैं पर्दा बना के लंघ वे नहीं इज्जतदारो कनीज करीब आई है आके आदि मुसाफर परदेसी अल्लाह रासी साड़ी मुर्शदादी पे आदि है मैं करीम इबने करीम दी धियां मिलत ला तू पर्दा बना मैं पर्दा बना के लंघ वैनिया इज्जतदार इनू मेरी सैन जनाब एक सुगरा सलाम उल्ला लिया जिन्हां दी छोटी छोटी औलाद जेड़े बहनी दे बिरा बैठे हो दर्द महसूस करे सो इज्जतदार जेले गुजरी है मेरी सैन कनीजा दे जुर्मट च जनाब मुहम्मद बाकर रो के आदन बाबा बाबा इजाजत दे मैं फूफी दी चादर चुम घिना ओ जवाना बुजुर्ग जी नहाए की थी मैं चुम घिना जनाब सज्जाद मेरा लाल इजाजत आई इज्जतदार जड़े मेरी सैन दा करीब तो गुजर होया है सरकारे मुहम्मद बाकर चादर नपीए बीबी रो के आ दिए कौन है मेरी चादर नु हाथ लावण वाला कौन है मैं हुसैन दी धीआ मैं अब्बास दी भतरीजियां मैं अकबर दी भेणा आवाज आंदा है फूफी वैर तक कोई नहीं तेरा भतरीजा बाकीरा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह सैन कूका मंजूर फरमावे तेरा भतरीजा बाकीरा मेरी सैन मातम करके आ दी जे तू बाकीरे अल्लाह दा नाम ही दसावे आ तेरा बाबा सज्जाद किन गए आवाज ना फूफी जाने कोलो पर्दा करके लंघ दी वैनी इयो तेरा रात रोन वाला भिरा सजा दे इज्जतदार भेण नु पता लग गया बीबी मातम करेंदी करेंदी इवें भिरा दे सामने बह गई है जिवें नमाजी तशच बह वेंदे बीबी रो के आदि सजाद अकबर दी जवानी दा वास्ते मैनू माफ करे मैं तेनू नहीं सुजान सकी तू तो मेरा भिरा सजा दे एडा सा कमर क्यों झुकी होई आई हाय सुन सो सर देवाल च धूड़ क्यों पई होई आई अखियां चो रात क्यों प्यारो ने सैया दादा मेरी अकबर कमार तरोड़ के आई ते मेडा थी गया चमान तबाए ओ बाजार दी भी रच बह बह के रही है टुर दी आन दी सदके सदके आन दी माए आवाज आंदा मेरे बिरा मारे गए मेरा बाबा मारिया गया है ओ सानू हिगड़ी च लुट पै गई है ओ मैं शाम दे दरबारा ते बाजारा च आदर आ मुसलमानो एक चादर देवो बाजार बूर करके वापस डेड़े सा ए ओ बीबियां
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੂਰਜ ਹਯਾ ਕਰੇਂਦਾ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਲਿਕ ਅਕਬਰ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਮਾਲਿਕ ਸਾਡੀ ਨੌਕਰੀ ਸਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਅਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਇਹ ਦੋ ਦਿਨ ਦੀ ਅਦਾਦਾਰੀ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ